राजा ने मेरे लिए आरामदेह फर्नीचर से सजा एक कमरा मखसूस कर दिया था और मेरे साथियों को भी अब 3 के बजाय 4 कमरे दिए गए थे। मैं बिस्तर पर लेटा तो ऐसा महसूस हुआ कि रावलपिंडी से यहाँ तक जिन मुश्किल और तकलीफ़ों का सामना मुझे करना पड़ा था, उनका असल एहसास मंजिल पर पहुँच कर ही होता है। आईने में अपना चेहरा देखा, कमज़ोरी के बायस गालों की हड्डियाँ दिखाई दे रही थीं। टांगों को हाथ लगाया तो यूं महसूस हुआ जैसे किसी फोड़े पर हाथ रख दिया हो। मैंने सोचा कि थकावट दूर करने का वाहिद इलाज अच्छी खुराक और जिस्म की रोजाना मालिश है। मैंने राजा तरीदेव की बीवी, बेटे और जवाहरात के खजाने के मुतालिक सोचना ही छोड़ दिया। हमें अभी यहाँ खासा वक्त कयाम करके अव्वल अपनी सेहत बहाल करनी थी और साथ साथ कोई ऐसा तरीका भी सोचना था जिससे मौजूदा सरदार अपनी रजामंदी से अपनी माँ और भाई को हमारे साथ भेज दे। कोई ऐसी सबील भी तलाश करनी थी कि राजा की बीवी से अलहदगी में मिलकर उसके शोहर का खत उसे दे सकूं, ताकि वो मौका देखकर जवाहरात मेरे हवाले कर दे। थोड़ी देर आराम करने के बाद मैं कमरे से बाहर निकला। 2 चकमा बज़ाहिर मेरी खिदमत के लिए मौजूद थे। उनके हमरा मैं साथियों के कमरे की तरफ गया और तमाम साथियों को एक कमरे में इकट्ठा करके उन्हें कहा कि अपने असलहे की पूरी तरह से हिफाजत करें। सबसे बड़ा असलहा एक कमरे में रखें और हमा वक्त कम अज कम 2 साथी उसकी निगरानी करें। पिस्टल और रिवॉल्वर हमेशा अपने साथ रखें और सरदार के कहने के मुताबिक कतअन हरगिज फायर न करें। दूसरी हिदायत यह दी गई कि हवेली से ज्यादा दूर न जाएं और हमेशा 2-2 की टोली में जाएं। कैसर ने अपने जिस साथी को हमारी करनाफली रवानगी के वक्त काफिले की जिम्मेदारी सौंपी थी, उसने मुझे बताया कि उसके साथी और सारे थाई तो उसके अहकाम को बजा लाते रहे, लेकिन हमीद किसी की भी बात नहीं मानता और अब भी बगैर बताए बाहर गया हुआ है। शम्स और हमीद शुरू से ही हमारे लिए प्रॉब्लम बने हुए थे। इतना कुछ होने के बावजूद हमीद अभी तक सीधा नहीं हुआ था। मैंने कैसर को कहा कि जब हमीद वापस आए तो उस पर अचानक चादर डालकर सब मिलकर उसे मुक्कों और ठुड्डों से पीटें। इस तरह से पिटाई के बाद भी अगर उसने अपनी यही हरकतें जारी रखी तो फिर मैं इसका कोई खातिर खा इंतजाम करूंगा। शाम को 3 खादमाओं के साथ कल्पना मेरे कमरे में आई। मैंने उससे कहा, महज तुम्हारे औरत होने और तन्हा होने के बायस रहम खाकर मैंने तुम्हें अपने साथ काफिले में शामिल किया था और ये वादा भी किया था कि तुम्हें बहिफाजत दार्जिलिंग पहुंचा दिया जाएगा। आज सरदार ने बताया है कि तुम बखुशी उसकी दूसरी रानी बनने को तैयार हो। दूसरी रानी का मतलब तुम बखूबी जानती हो। अगर इसमें तुम्हारी खुशी है तो हमें कोई एतराज नहीं। हमें तो कबीले की रानी बनने के जश्न में शिरकत की दावत भी मिल चुकी है। दूसरी बात यह कि तुमने सरदार को खजाने के मुतालिक बताकर अच्छा नहीं किया। अगर तुम्हारे मुतालिक तमाम हकायक मैं सरदार को बता दूं तो क्या वो कभी भी तुम पर एतबार कर सकेगा? तुमने खुद अपने रास्ते में कांटे बिखेरे हैं और उनकी चुभन का दर्द तुम्हें ही सहना होगा। मेरी बात सुनकर कल्पना की आंखों में अजीब किस्म की चमक पैदा हुई। फर्श पर नजरें गाड़े वो कुछ देर सोचती रही और फिर बोली, मैं एक बाइज्जत और शरीफ घराने से ताल्लुक रखती हूँ। मेरे माता पिता को बेजुर्म व खता कत्ल किया गया और मग सरदार ने मुझे जबरदस्ती अपनी रखेल बनाया। वहां से आपने मेरी जान बचाई और मैं काफिले के साथ यहाँ आ गई। हवेली में मुझे बाकी काफिले से जुदा करके जनान खाने में भेज दिया गया। वहां बड़ी रानी यानी सरदार की माँ 2 कमरों में नजरबंदी की जिंदगी गुजार रही है। अपनी रानी को सरदार ने चंद माह पहले इतना पीटा कि उसकी एक टांग जख्मी हो गई और ठीक इलाज न होने के बायस काटनी पड़ी। मुझे यहाँ पहली रात ही सरदार ने अपनी हवस का जबरदस्ती निशाना बनाया। सिर्फ चेहरे ही मुख्तलिफ होते हैं वरना सब मर्दों की खसलत एक जैसी होती है। मैंने सरदार को खजाने के मुतालिक बताकर अपने एतमाद में लिया है। जिस इस्मत को बचाने के लिए औरत अपनी जान पर खेल जाती है, मैं अब उसी इस्मत को लुटाकर हर वहशी मर्द से बदला लूंगी। सरदार आपको जनान खाने की हवा भी लगने नहीं देगा। आपके एहसान के बदले में अंदर की खबरें तमाम आप तक पहुंचाऊंगी और मौका मिलते ही सरदार की माँ से बात करूंगी। मेरी अब तक की मालूमात के मुताबिक सरदार की माँ हिंदी और अंग्रेजी बखूबी बोलती है। सरदार का छोटा भाई भी जनान खाने के एक हिस्से में कैद है। उसने बाप की जिंदगी में बड़े भाई की सरदारी को कबूल नहीं किया, जिसकी वो सजा भुगत रहा है। मुझे यह भी मालूम हुआ है कि कबीले के चंद बड़ों के सिवा जिन्हें मौजूदा सरदार ने खरीद लिया है, बाकी सब कबीला सरदार के खिलाफ है। आपको शायद मेरी बातों पर यकीन न आए, लेकिन मैं
भगवान और अपने स्वर्गवासी माता पिता की सौगंध खाकर कहती हूँ कि मैं दिल से आपके साथ हूँ और मौका मिलते ही सरदार को खत्म कर दूंगी और आपके साथ चली जाऊंगी। ये कहते हुए कल्पना ने अपने लिबास में से एक तीर का सिरा निकालकर मुझे दिखाया। ये जहरीला तीर मैंने इसीलिए छुपा कर रखा हुआ है कि मौका मिलते ही मैं ये तीर सरदार को चुभोकर उसका काम तमाम कर दूंगी और अगर नाकाम रही तो इसी से खुदकुशी कर लूंगी। आप मुझ पर एतबार करें और मुझे मौका दें कि मैं आपके काम आकर आपके एहसान का बदला उतार सकूं। आपसे अब रोजाना मिलना नहीं होगा, बल्कि रानी बनने के बाद तो शायद कभी भी ना मिल सकूं। अगर आप मुझे चंद कागज और एक कलम दे दें तो मैं रोजाना आपसे राब्ता कर सकती हूँ। कल्पना ने बात खत्म करते हुए एक खादमा की तरफ इशारा करते हुए कहा कि यह सरदार की माँ की हमराज और हामी है, यही हमारे रुके एक दूसरे तक पहुंचाएगी। कल्पना की बातें सुनकर मैं सोच में पड़ गया। हालात ऐसे थे कि खुद अपनी जात पर से भी एतबार उठ गया था। किस पर एतबार करूं और किस पर नहीं, कुछ समझ में नहीं आता था। कल्पना तो बिल्कुल गैर थी, यहाँ तो इक़्तिदार के लालच में खून अपने खूनी रिश्तों की जान का प्यासा हो चुका था। मैंने खुद को हालात के धारे पर छोड़ते हुए कागजों का एक पलंदा और एक कलम कल्पना को दे दिया। इसके सिवा कोई दूसरा चारा भी तो न था। शाम को हमीद की वापसी हुई और मेरे कहने के मुताबिक उस पर चादर डालकर सबने ठुड्डों और मुक्कों से उसकी खूब धुनाई की। इस तरह किसी को मारने का मैं अपनी इख्तियार समझता था। पाकिस्तान वापस आकर मालूम हुआ कि यहाँ की जेलों में अक्सर बाअसर कैदियों के मुखालिफ उस पर अचानक कंबल डालकर इस तरह पीटते हैं। जेल मैनुअल में भी इसका जिक्र है और इसे कंबल परेड कहते हैं। इस तरह पिटाई से हमीद की सारी खुदसरी खत्म हो गई और वो न सिर्फ मेरे बल्कि कैसर और मेरे नंबर 2 के अहकाम भी बिला चू चना बजा लाने लगा। कल्पना के जाने के थोड़ी देर बाद ही सरदार के एक मुशीर ने मेरे कमरे में आकर मुझे बताया कि आप तैयार हो जाएं, रात 8 बजे सरदार ने आपको अपने ड्राइंग रूम में मिलने की दावत दी है। 8 बजे से चंद मिनट कबल ही मुशीर मुझे अपने कमरे में हवेली के दूसरे हिस्से में बने ड्राइंग रूम में ले गया। उस कमरे में भी मैं राजा तरी दो के दौर में कई बार जा चुका था। उस वक्त हमारी रात की महफिलों में मकामी लोग शामिल नहीं होते थे। राजा तरी दो का हल्का अहबाब इतना वसी था कि उस दौर के पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी के आला अफसर और फौज के अफसरान शिकार की गर्ज से जब भी इस कबीले की हुदूद में आते तो राजा तरी दो के मेहमान नवाजी का लुत्फ उठाते। लेकिन आज शाम की महफिल में सरदार के अलावा सिर्फ उसके कबीले के अफराद जो यकीनन उसके मुशीर थे शामिल थे। सरदार ने गर्म जोशी से मेरा इस्तकबाल किया और दूसरे शुरकाए महफिल से मेरा तारुफ करवाया। राजा तरीदो के ज़माने का तकरीबन तमाम फर्नीचर बदल चुका था। ड्राइंग रूम के एक कोने में सरदार ने एक बार बना रखी थी जिसमें अनवा अक़साम की गैर मुल्की शराब की बोतलें भी थीं। थोड़ी देर में ही महफिल नाव नोश शुरू हो गई। मैं सरदार का राजा तरीदो से मुकाबला कर रहा था। राजा बड़े रख रखाव वाला था और अपने कबीले के लोगों को मुनासिब फासले पर रखता था। इसके बरक्स ये सरदार अपने मुशीरों के साथ बेतकल्लुफी और हंसी मजाक में हदें पार कर रहा था। इस माहौल में उसकी गुफ्तगू का रुख राजा तरी दो यानी सरदार के बाप की तरफ हो गया। सरदार ने मुझे मुखातब करते हुए कहा, आखिर मेरे पिता को ये क्या सूझी जो मुझे कबीले के सरदार की तकर्रुरी का परवाना भेज दिया। मैं कबीले की सरदारी के लिए उनकी इजाज़त या उसके परवाने का मोहताज नहीं। मैंने जवाब दिया, सरदार मैंने इसलिए अलहदगी में आपसे मिलने की दरख्वास्त की थी। आपके दोस्त जो इस महफिल में शरीक हैं यकीनन आपके बहुत करीब और हमदर्द हैं, इसलिए मैं समझता हूँ कि इनकी मौजूदगी में ही वो सब बातें कह दूं जो बिल्कुल अलहदगी में कहना चाहता था। आपके वालिद के ताल्लुकात मौजूदा बांग्लादेशी हुकूमत के बाज़ बड़े सियासतदानों और ब्यूरोक्रेसी के आला अफसरान से हैं जिनके जरिए उन्हें आपके सरदार बनने और कबीले के हालात से बखूबी आगाही है। बेशक आप अब कबीले के सरदार हैं, लेकिन बांग्लादेशी फौज ने आपके कबीले को घेरे में क्यों ले रखा है। अगर बांग्लादेशी हुकूमत आपके वालिद की मुखालिफ है तो उन्हें क़यामत तक हाथ नहीं लगा सकती। वो पाकिस्तान के वफाकी हुकूमत के वजीर हैं और उनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट भी है, जबकि आप चिटागांग तक भी नहीं जा सकते। आखिर क्यों? महज इसलिए कि इस हुकूमत ने आपके कबीले के सरदार बनने को अभी तक तस्लीम नहीं किया है।
راجہ تری دیو تو شاید زندگی بھر یہاں لوٹ کر نہ آئے۔ انہوں نے آپ کو قبیلے کی سرداری منتقل کرنے اور راجہ بننے کا فرمان نہ صرف شفقت پدری بلکہ قبیلے کی بھلائی کے لیے بھی بھیجا ہے۔ اس فرمان کے ذریعے آپ کو قبیلے کا سردار اور راجہ بننے کا قانونی جواز مل گیا ہے، اور آپ اب اس پوزیشن میں ہیں کہ بنگلہ دیشی حکومت سے مذاکرات کر کے اپنے لیے اور اپنے قبیلے کے لیے کم از کم سابقہ مراعات تو حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں کی حکومت آخر کب تک اپنی بہت ہی مختصر فوج کے ایک بڑے حصے سے آپ کے قبیلے کو گھیرے رکھے گی؟ اسے بہرحال آپ سے مذاکرات کرنے پڑیں گے۔ اسے صرف آپ کے جائز قانونی وارث ہونے کا ثبوت چاہیے جو آپ کے والد نے آپ تک پہنچا دیا ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ سردار بڑے غور سے میری باتیں سن رہا تھا۔ موقع غنیمت جانتے ہوئے میں نے اپنی طرف سے چند انکشافات کر کے راجہ کے دل میں شک پیدا کرنے کی کوشش کی۔ میں جانتا تھا کہ غداری اور سازش کا ذرا سا بھی شک پیدا ہو جائے تو بڑے بڑے حکمرانوں کے مضبوط اور جمے ہوئے قدم بھی لڑکھڑا جاتے ہیں۔ یہ تو محض ایک قبیلے کا ناجائز سردار اور زبردستی کا راجہ بنا بیٹھا تھا، جبکہ ایک میان میں دو تلواریں اور ایک تخت پر دو حکمران نہیں بیٹھ سکتے۔ سردار، ایک اور اہم بات میں آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں۔ آپ کے والد کو اپنے ہمدردوں سے معلوم ہوا ہے کہ آپ کے قبیلے کے ہی کچھ لوگ آپ کی سرداری کو ناجائز سمجھتے ہوئے خود قبیلے کا سردار بننا چاہتے ہیں۔ یہ آستین کے وہ سانپ ہیں جو ایک طرف تو آپ سے وفاداری کا دم بھرتے ہیں اور دوسری طرف درے پردہ بنگلہ دیشی حکومت سے خود سردار بننے کے لیے خفیہ رابطے کیے ہوئے ہیں۔ راجہ تری دیو رائے نے اسی لیے آپ کو سرداری منتقل کرنے کا پروانہ بھیجا ہے اور رانی صاحبہ اور آپ کے چھوٹے بھائی کو پاکستان بلوایا ہے تاکہ سازشوں کے پاس کوئی ایسی چیز موجود نہ ہو جس سے وہ آپ کی سرداری کو چیلنج کر سکیں۔ میں نے آپ کو سب حقائق سے آگاہ کر دیا ہے اور اب یہ آپ پر ہے کہ آپ کیا قدم اٹھاتے ہیں۔ میری باتوں نے سردار پر کچھ ایسا اثر کیا تھا کہ اس نے نہایت تلخ اور اونچی آواز میں اپنی زبان میں کچھ کہا۔ وہاں موجود لوگ پہلے تو چند لمحے حیرانی سے سردار کے بدلے ہوئے رویے کو دیکھتے رہے اور پھر ایک ساتھ اٹھ کر باہر جانے لگے۔ ان پر بھی کاری ضرب لگانے کا یہی موقع تھا۔ میں نے انگریزی بولنے والے مشیر کو کہا، کیا شراب کے نشے میں سردار سے رخصت ہونے کے آداب بھی بھلا بیٹھے ہو؟ میری بات سن کر وہ رکے، پلٹے اور قدم بوسی کے انداز میں قالین بچھے فرش پر ماتھا ٹیکا اور ہاتھ باندھے ہوئے الٹے قدموں چلتے ہوئے کمرے سے رخصت ہوئے۔ ان کے جانے کے بعد سردار نے بھی اپنی ذہنی دباؤ کو ختم کرنے کے لیے یکے بعد دیگرے شراب کے 2 گلاس چڑھائے۔ وہ پہلے ہی کافی زیادہ پی چکا تھا۔ مزید شراب پینے سے اس کی زبان لڑکھڑانے لگی۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر میں نے اسے کہا کہ بہتر ہوگا اگر آپ آرام کے لیے اب اپنی خوابگاہ میں چلے جائیں اور کل جب بھی مناسب سمجھیں مجھے گفتگو کے لیے علیحدگی میں بلا لیں۔ یہ کہہ کر میں نے سردار کو سہارا دینے کے لیے اٹھایا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے تالی بجائی۔ 2 نیزہ بردار کمرے میں داخل ہوئے اور سردار کو سہارا دیے ہوئے کمرے سے لے گئے۔ میں نے بھی اپنے کمرے کا رخ کیا۔ سردار کے جاتے ہی اس کے 2 اور ملازم کمرے میں آگے۔ وہ گلاس، بوتلیں اور کھانے پینے کا سامان اٹھانے لگے۔ میں نے اپنے کمرے میں جا کر اپنا پسٹل اور ریوالور تکیے کے نیچے رکھے اور آج کے واقعات پر غور کرتے ہوئے نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ سردار کی عمر 22-23 سال ہوگی۔ سقوط ڈھاکہ کے بعد مشرقی پاکستان کا بنگلہ دیش کے نام سے معرض وجود میں آنا اور راجہ تری دیو کے پاکستان سے وفاداری کے باعث پاکستان میں مستقل قیام کرنا کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ سقوط ڈھاکہ کے وقت نئے سردار کی عمر 16-17 برس ہوگی۔ اس عمر میں کچا ذہن اور امنگیں عروج پر ہوتی ہیں۔ ایک غریب آدمی کی لاٹری نکل آئے تو وہ اکثر آپے سے باہر ہو جاتا ہے اور اس سے ایسی حرکات سرزد ہوتی ہیں کہ دیکھنے والے حیران رہ جاتے ہیں۔ بعین ہی ایسی حالت نئے سردار کی تھی۔ راجہ تری دیو کی غیر موجودگی میں اس کے مخلص مشیروں کی جگہ خوش آمدید چمچوں نے راجہ کے لڑکے کو اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے ایسی پٹی پڑھائی کہ اس کا دماغ عرش پر جا پہنچا۔ انہی چمچوں نے مل ملا کر اسے قبیلے کی بہت بڑی اکثریت کی خواہش کو نظر انداز کرتے ہوئے مکمل سردار بنا دیا۔ چکما قبیلہ فطرتاً پرامن ہے۔ نئے سردار کے چند حواریوں اور مطلب پرستوں کے نئے سردار کے چناؤ کو انہوں نے بادل ناخواستہ قبول کیا اور خاموشی اپنا لی۔ چکما قبیلے کے حالات ماضی قریب میں بالکل پاکستان جیسے تھے۔ اگلی صبح سردار نے مجھے اسی ڈرائنگ روم میں طلب کیا۔ وہاں وہ بالکل اکیلا بیٹھا تھا۔ میرے ڈرائنگ روم میں داخلے کے بعد نیزہ برداروں نے بیرونی دروازہ بند کر دیا۔
کسی پرانے میخار کی کہاوت کے مطابق زیادہ شراب پینے سے طبیعت کی خرابی ہینگ اوور کو شراب ہی ختم کرتی ہے۔ سردار نے بھی پھر پینی شروع کر دی۔ گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے اس نے بوتل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، تمہارا قیافہ غضب کا ہے۔ ہمارے قبیلے کو گھیرنے والی فوج کا ایک ICO ہی چٹاگانگ سے خرید کر مجھے یہ بوتلیں لا کر دیتا ہے اور ان کے عوض میں اسے خاصی رقم دیتا ہوں۔ تم نے بالکل درست کہا ہے۔ میرے والد نے واقعی قبیلے کی سرداری اور راجہ بننے کا فرمان بھیج کر مجھے جائز حکمرانی اور بنگلہ دیشی حکومت سے مذاکرات کرنے کا اختیار دیا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آئندہ 15 یوم میں ایک باقاعدہ دربار منعقد کر کے تمہاری موجودگی میں اور تمہاری تصدیق کے ساتھ شاہی فرمان پڑھا جائے اور میں دوبارہ تخت پر بیٹھوں اور تاج پہنوں۔ اس رسم کے بعد بڑے پیمانے پر ایک جشن منایا جائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی اس جشن میں شریک ہوں گے اور تب تک آپ سب ہمارے مہمان ہیں۔ میں نے کہا، رانی صاحبہ اور آپ کے چھوٹے بھائی کو ہمارے ہمراہ پاکستان بھیجنے کے متعلق آپ نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ سردار چند لمحے خاموش رہا اور پھر کہنے لگا، رانی صاحبہ میری والدہ ہیں، لیکن کچھ ایسی ناخوشگوار باتیں ہو چکی ہیں جن کے باعث وہ مجھ پر بھروسہ نہیں کرتی۔ وہ بخوبی انگریزی بول سکتی ہیں۔ یہی حال میرے چھوٹے بھائی کا بھی ہے۔ اگر تم ان دونوں کو قائل کر سکو تو مجھے تمہارے ساتھ انہیں بھیجنے میں کوئی عذر نہیں۔ میں نے کہا، ایک اور بات، آپ قبیلے کے سردار اور راجہ بننے والے ہیں اور اب سب قبیلے کی نظریں آپ پر ہوں گی۔ میرا مخلصانہ مشورہ ہے کہ رسم تاج پوشی تک کلپنا کو دوسری رانی بنانے کا اعلان بلکہ کسی سے ذکر تک نہ کیجیے۔ رسم تاج پوشی میں آپ صرف اپنی اصل رانی کے ہمراہ آئیں۔ اس رسم کے ادا ہونے کے بعد آپ بجائے ایک کے 4 رانیاں رکھیں، کسی کو آپ سے تعرض نہ ہوگا۔ چونکہ قبیلے کی روایات کے مطابق راجا کی صرف ایک ہی رانی ہوتی ہے، لہٰذا اصل رانی ہی آپ کے ہمراہ ہونی چاہیے، لیکن اس کی تو ایک ٹانگ کٹی ہوئی ہے، راجا نے کہا۔ تو میں نے جواب دیا، کوئی بات نہیں، تخت پر رانی کو درباریوں اور عوام کے آنے سے پہلے بٹھا دیا جائے اور رسم پوری ہونے کے بعد اور سب کے جانے کے بعد انہیں واپس لے جایا جائے۔ سردار نے میری تجویز سے اتفاق کیا تو میں نے کہا، ایک اور بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں۔ اپنے کچھ ساتھیوں کے ہمراہ کھلنا اور پھر کاکس بازار جانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ مجھے اس ICO سے ملا دیں جو آپ کو بوتلیں مہیا کرتا ہے تو اس سے میں معلوم کروں گا کہ وہ ہمارے اس معاملے میں کس حد تک ہماری مدد کر سکتا ہے اور مدد کا اسے کیا معاوضہ درکار ہوگا۔ وہ ICO پرسوں یہاں آئے گا، تم سے ضرور ملواؤں گا۔ سردار یہ بات کہہ کر مسکراتے ہوئے اور اپنی ایک آنکھ دباتے ہوئے مجھ سے گویا ہوا، اگر کسی چیز کی ضرورت ہو یا تفریح کرنے کا موڈ ہو تو اس کا بھی انتظام کیا جا سکتا ہے۔ میں نے سردار کی اس آفر کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ فی الحال مجھے ایک مالش یعنی مساج کرنے والے اور جسم دبانے والے شخص کی ضرورت ہے تاکہ سفر کی تھکان دور کر سکوں۔ سردار نے ہر رات اور صبح ایسا آدمی بھیجنے کا وعدہ کیا اور میں اس سے رخصت ہو کر اپنے ساتھیوں کے کمروں کی طرف چلا گیا اور ان کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کے بعد اپنے کمرے میں چلا آیا۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد سستانے کے لیے میں لیٹا ہی تھا کہ میری خدمت پر مامور پہرے داروں نے آ کر مجھے بتایا کہ کوئی مجھ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں نے ملاقاتی کو کمرے میں بلایا۔ یہ مشیر تھا جس سے گزشتہ رات میری جھڑپ نما گفتگو ہوئی تھی۔ مشیر کا مجھ سے ملنے آنا میرے لیے بالکل غیر متوقع تھا۔ گزشتہ رات سردار کے سامنے میں نے اس کا اور اس کے ساتھیوں کا اصل چہرہ دکھایا تھا۔ ہماری گفتگو کا اختتام بھی ناخوشگوار ماحول میں ہوا تھا اور آج صبح سردار سے میری علیحدگی میں جو باتیں ہوئی تھی ان سے متاثر ہو کر سردار نے میرے موقف کو تسلیم کرتے ہوئے میرے لایا عمل پر چلنے کو منظور کر لیا تھا۔ بظاہر کوئی ایسی وجہ نہ تھی جس کی بنا پر مشیر کو مجھ سے ملنے کی ضرورت پیش آتی۔ میں نے مشیر کو کمرے میں بلا لیا اور رسمی علیق سلیق کے بعد میں نے اس سے آمد کی وجہ پوچھی۔ مشیر کچھ دیر خاموشی سے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مجھے ایسس کرتا رہا اور پھر بولا، آپ لوگ یہاں سے کب واپس جا رہے ہیں؟ اس کے اس سوال کا میں نے زبان سے تو کوئی جواب نہ دیا بلکہ ایسی سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا جن کا مقصد اس کے سوال کی وضاحت تھا۔ مشیر بھی سمجھ گیا کہ اس نے بہت مختصر سوال اور بغیر کوئی وجہ بیان کیے پوچھا ہے۔ اپنی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے وہ بولا، آپ نے راجہ صاحب کو ان کے والد کا خط دے دیا ہے۔ راجہ صاحب کے چھوٹے بھائی اور رانی صاحبہ کو یہاں سے آپ کے ہمراہ بھیجنے کے متعلق راجہ صاحب کا جواب بھی آپ نے سن لیا ہے۔ آپ نے اپنا فرض پورا کر دیا ہے، اب آپ کو یہاں سے فوراً چلے جانا چاہیے، ورنہ یہ بھی بتا دیجئے کہ اگر ہم یہاں سے فوری نہ گئے تو پھر کیا ہوگا؟ راجہ صاحب نے ہماری ساتھی کلپنا کو اپنی رانی بنانے کے لیے جشن میں شرکت کی دعوت گزشتہ رات آپ کی موجودگی میں ہی دی تھی۔ اب آپ بتائیے کہ اگر میں راجہ صاحب کی دعوت کو ٹھکرا
ٹھکرا کر آپ کی ترتیب کی تعمیل کروں تو اس کی ٹھوس وجوہات کو جاننا بھی میرے لیے ضروری ہے، اس لیے آپ کھل کر اور بغیر تکلف کے بات کریں۔ میرا یہ جواب سن کر مشیر کچھ دیر پھر خاموش رہا، جیسے بولنے کے لیے الفاظ کو ناپ تول رہا ہو، اور پھر فیصلہ کن لہجے میں بولا، ہمارے قبیلے کے اندرونی معاملات میں آپ کو دخل دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ خواہ مخواہ سلجھے ہوئے حالات کو الجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زندگی سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں۔ ہم اپنا سردار اور راجہ منتخب کر چکے ہیں۔ مورنگ اور مگ قبیلوں سے مدبھیڑ میں اگر آپ کو کامیابی ہوئی ہے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ ہمارے قبیلے کے معاملات میں بھی بلا وجہ ٹانگ اڑائیں۔ اگر آپ کے پاس اسلحہ ہے تو ہم بھی خالی ہاتھ نہیں۔ میں آپ کو وارننگ دیتا ہوں کہ آپ کل دوپہر تک رانگا ماٹی سے چلے جائیں، ورنہ اپنے بھیانک انجام کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ یہ کہتے ہوئے مشیر نے اپنے ہاتھ میں پکڑے رسیوں کے تھیلے میں سے ایک ریوالور نکالا اور اس کی چرخی گھمانے لگا۔ میں نے خوفزدہ ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا، براہ کرم اس خطرناک شے کو تھیلے میں واپس رکھ لیں۔ میں اپنے ایک ساتھی کو ابھی آپ کے سامنے بلا کر کہتا ہوں کہ سفر کی تیاری شروع کر دیں۔